میں نے مصائب نہیں پڑھنا, میں نے اپنے اہل سنت بھائیوں کو بتانا ہے. سنی بھائیو, اتنا اجر ہے غم حسین میں رونا, غم حسین میں رونے والے کے لیے جنت انتظار کرتی. بریلی میں نے, ہمارے کافی سارے احباب جانتے ہوں گے, ادارہ منہاج الحسین کی جو ڈائری ہوتی ہے, بہو جی میں نے ڈائری لی تو ایک مومن نے مجھے فون کیا کہ تاریخ لینی ہے. میں تاریخ دینے کے لیے ڈائری دیکھ رہا تھا, اوپر ایک کال لکھا ہوا مجھے نظر آیا. کال پڑا, میں ساری رات روتا رہا. کال تھا امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کا. میری عادت ہوتی تھی, میں پہلے فضائل بہت زیادہ پڑھتا تھا, مصائب بہت کم پڑھتا تھا, کیونکہ اہل سنت کے احباب کے ضمن کے اندر زیادہ فضائل لکھا ہوتا ہے کہ فضائل زیادہ پڑھتے, مصائب سے ناآشنی کی وجہ سے مصائب کم. جب سے میں نے وہ فرمان پڑھا, میری حتی الامکان کوشش ہوتی ہے کہ میں زیادہ سے زیادہ مصائب پڑھوں. مولا کا فرمان لکھا ہوا تھا کہ جو بندہ یہ چاہتا ہے نا, ہماری دادی زہرا پہ احسان کرے. جو بندہ یہ چاہتا ہے نا, ہماری دادی زہرا سلام اللہ علیہا پہ احسان کرے, وہ نماز پڑھے, فرمایا نہیں, روزے رکھے, فرمایا نہیں, حج کرے, فرمایا نہیں, فرمایا صرف ایک کام کرے, حسین پہ روئے. جو حسین پہ روئے گا وہ جناب زہرا پہ احسان کرے گا. سیدزادے, جب سے میں نے یہ فرمان پڑھا تب سے میں نے کوشش کی جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے میں اپنے اہل سنت بھائیوں کو بتاؤں کہ نبی کا بیٹا صرف شہید نہیں ہوا, انہیں صرف بتایا جاتا ہے کہ نبی کا بیٹا شہید ہوا. اگر نبی کا بیٹا صرف شہید ہوا ہوتا, یہ شیعہ بہنوں کو لے کے یہاں نہ آتے, کہ بیٹیوں کو لے کے یہاں پہ نہ آتے. انہیں بتاتا کوئی نہیں, پہلے بندے سے لے کے آخری بندے تک. رونا انبیاء اکرام کی سنت, رونے کی قدر و قیمت کا پوچھنا ہے تین بیٹیوں سے پوچھ. تاریخ اسلام میں تین بیٹیاں ترسی ہیں رونے کے لیے, قطعاً یہ ذہن میں نہیں رکھا کہ بندے اٹھ کے ماتم کریں, قطعاً ذہن میں یہ نہیں رکھا کہ چیخو پکار ہو. بس کسی کے دل میں میری بات اتر جائے کانوں کے رستے, اس کے دل کی دنیا بدل جائے, اسے پتا چل جائے کہ ماں صحابیوں کے دربار میں, بیٹی شرابیوں کے دربار میں. اجرکم اللہ, اجرکم اللہ. اس بھائی کو بٹھا دو نیچے, اسے بٹھا دو. بسم اللہ, ماں صحابیوں کے دربار میں, بیٹی بولو شرابیوں کے دربار میں. چھپاؤں لعنتی بنتا ہوں, حقیقت بالغہ ہے, کسی کے چھپانے سے چھپ نہیں سکتی. نبی کے اس دنیا سے جانے کے بعد بطور جب تک زندہ رہی روتی رہی. تو نے ادھر سے سنا, ادھر سے نکال دیا. مسلمان, تیرے لیے بڑی معمولی بات ہوگی, جس کے بچوں کا رونا محمد برداشت نہیں کرتا تھا, حسنین کریمین کی ماں روتی رہی. میری طرف سے چاہے ماتم کرو, چاہے ہائے کہو, چاہے چپ کر کے سنو, چاہے ہنس پڑو, لیکن انصاف ضرور کرنا. اگر بات ماتم والی ہوئی تو ماتم کرنا, ہائے والی ہوئی تو ہائے کہنا, چپ کر کے بیٹھنے والی ہوئی چپ کر کے بیٹھنا, انصاف ضرور کرنا. محمد کے جانے کے بعد جناب سیدہ گھر میں بیٹھ کے روتی تھی, مسلمان اکٹھے ہو کے آئے بتول سے پوچھنے کے لیے کہ تو روتی کیوں ہے. مسلمانوں نے دروازے پہ دستک دی, دستک اتنی زور سے تھی کہ بطول کے دروازے کو آگ لگ گئی. سید, آپ سے سیکھا ہی ادب. لاؤ, کون سے شیعوں کا بچہ ہے جسے نہ پتا ہو کہ بطول کے دروازے کو آگ کس نے لگائی تھی؟
لاؤ کوئی اہل سنت کا عالم, کچی پکی والا مولوی نہیں, چھوٹے مدرسے کا پڑھا ہوا نہیں, جس نے کم از کم ایم اے عربی اسلامیات کیا ہو, لاؤ میرے سامنے بٹھا, پوچھا اس سے. سیدہ روتی رہی تھی گھر میں بیٹھ کے, تاریخ گواہ ہے, چھپاؤں تو لانتی بنتا ہوں. شیعہ سنی بھائیوں مسلمان اکٹھے ہو کے آئے, دروازہ جل گیا, زخمی ہو گئی محمد کی بیٹی, جناب علی باہر آئے, آ کے مسلمانوں سے پوچھتے ہیں میرے دروازے پہ شور کیوں کرتے ہو؟ مسلمانوں نے ہنس کے کہا تیری زوجہ کے رونے سے ہماری نماز میں خلل پڑتا ہے. اجرکم اللہ, او جو ذہن کر کے رونے کی تیاری نہیں ہو, اماں حسین کی تو مدنی دنیا کی برکتوں سے مالا مال کرے. میں نے پہلے کہا ہے جس کی آنکھ سے آنسو آتے ہیں جناب سیدہ خوش ہو کے جاتی ہے, رومال پہ لے کے جاتی ہے آنسو, حسین کے زخموں پہ لگاتی ہے. اگر آنسو نہ آ سکے رونے والی شکل بنا لینا, رونے والی شکل نہ بنانی پڑے, سر نیچے کر کے بیٹھ جانا, یہ عزاداری ہے, ڈرامہ نہیں ہے. کم از کم ہر مسلمان پہ واجب ہے اس جملے کو سن کے ہائے ضرور کہے. مسلمانوں نے آ کے کیا کہا؟ تیری زوجہ کے رونے سے ہماری نماز میں خلل پڑتا ہے. تاریخ اٹھا کے دیکھو, علی ابن ابی طالب نے مدینے سے ہٹ کے سید التکم نے معاف کرنا ایک مکان تعمیر کروایا, اس مکان کا نام تھا بیت الحزن. بطول جب تک زندہ رہی اس گھر میں بیٹھ کے روتی رہی. جی بسم اللہ بسم اللہ, مولا آپ کو سلامت رکھے, نہ حسین کی تمہاری آہ و بقا قبول کرے. جب تک جناب سیدہ زندہ رہی اس گھر میں بیٹھ کے روتی رہی, یہ تھی محمد کی بیٹی. اب میں دیکھتا ہوں ہو حسین کا ماننے والا, ہو ماتمی, ہو علی ولی اللہ پڑھنے والا, اس جملے پہ ہائے کیسے نہیں کہتا. یہ تھی محمد کی بیٹی, دوسری ہے علی کی بیٹی, قسمت علی کی بیٹی کی. کمینوں نے علی کی بیٹی کو ان دنوں میں یتیم کیا جن دنوں میں بیٹیاں سوچتی ہیں میں بابا سے عیدی لوں گی. علی کی بیٹیاں یتیم ہو گئی سامنے رکھ کے اماما, مسلمان عیدے کر رہے تھے, علی کی بیٹی بین کر کر کے رو رہے